सफर में नमाज कैसे पढ़ें, कितना सफर हो तो बंदा शरई मुसाफिर होगा, कौन सी नमाज कसर पढ़नी है और कौन सी नमाज पूरी पढ़ी जाएगी, सफर में सुन्नतें और नवाफिल भी पढ़ने हैं या सिर्फ फर्ज पढ़ना ही काफी है। अगर सफर में कसर नहीं बल्कि पूरी नमाज पढ़ ली तो नमाज होगी या नहीं। आज की इस वीडियो में ये तमाम मसाइल मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। बहुत सारे लोग ये मसाइल नहीं जानते और जब सफर में होते हैं तो वो चंद एक गलतियां करते हैं जिनकी वजह से उनकी नमाजें बर्बाद हो जाती हैं। तो आप इन मसाइल को अच्छे तरीके से समझिए और कोशिश करें कि नमाज के जो मसाइल हैं हमें सीखने चाहिए ताकि हम ये जो फर्ज है ये सही तरीके से अदा कर सकें। आका करीम अलैहिस्सलाम का फरमान है कि क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज का होगा, इसलिए कोशिश करनी चाहिए जो नमाज के मसाइल हैं ये हमें सीखने चाहिए ताकि हम ये फर्ज सही तरीके से अदा कर सकें। अब कसर नमाज के क्या मसाइल हैं ये बहुत से लोग नहीं जानते, सफर करते हैं लेकिन वो नमाज जो है वो कसर नहीं करते और कुछ मसाइल उन्हें मालूम ही नहीं होते जिनकी वजह से उनकी नमाजें जो है वो जाया हो जाती हैं। सफर में नमाज के क्या अहकामात हैं ये आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिटेल के साथ शेयर करने जा रहा हूं और बिल्कुल आसान अल्फाज में आपको समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको मेरी बातें समझ आ सके। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और अगर आप परफ्यूम लवर हैं या फिर अबाया खरीदना चाहती मेरी बहनें अच्छी क्वालिटी वाले तो हमारी वेबसाइट जरूर विजिट कीजिएगा। सबसे पहला सवाल, कितना सफर हो तो बंदा शरई मुसाफिर होगा, यानी शरई मुसाफिर कौन है। देखिए इस हवाले से उलमा ने लिखा है कि जो शख्स 92 किलोमीटर कम अज कम 92 किलोमीटर का सफर का इरादा रखता है ऐसा शख्स शरई मुसाफिर है। ऐसा शख्स जैसे ही अपने सिटी से अपने शहर से बाहर निकलेगा और उसका इरादा 92 किलोमीटर कम अज कम 92 किलोमीटर का इरादा है सफर करने का, ऐसा शख्स जैसे ही शहर से बाहर निकलेगा तो वो शरई मुसाफिर कहलाएगा, वो नमाज में कसर करेगा। सिटी से बाहर या फिर गांव देहात में आप रहते हैं तो जैसे ही आप अपने गांव से बाहर निकलेंगे और 92 कम अज कम 92 किलोमीटर का सफर का इरादा रखते हैं तो आप शरई मुसाफिर कहलाएंगे, आप फिर नमाज में कसर करेंगे, ठीक है। और अगर जहां आप जा रहे हैं वहां पर 15 दिन और इससे 15 दिन से कम का इरादा है आपका रहने का तो आप जितने दिन वहां पर रहेंगे 15 दिन से कम आप मुसाफिर ही रहेंगे, वहां पर आप कसर ही पढ़ेंगे। अब कसर जो है वो कौन सी नमाज पढ़ी जाएगी और कौन सी पूरी पढ़ी जाएगी। बहुत सारे लोग ये भी सवाल करते हैं कि अगर हम इमाम के पीछे पढ़ रहे हैं, मुकीम इमाम है, तो हम पूरी पढ़ेंगे या कसर करेंगे। लेकिन सबसे पहले कसर को समझिएगा कि कौन सी नमाजों में हमने कसर करनी है। देखिए फजर के 2 रकात फर्ज हम पूरे पढ़ेंगे, मगरिब के 3 रकात फर्ज हम पूरे पढ़ेंगे। जो कसर है वो 4 रकात फर्जों में है, यानी 4 रकात फर्जों की जगह हम 2 रकात पढ़ेंगे। 4 रकात यानी जोहर के 4 रकात फर्ज, असर के 4 रकात फर्ज और ईशा के जो 4 रकात फर्ज हैं, अगर हम अकेले तन्हा पढ़ रहे हैं और मुसाफिर हैं तो हम 4 की जगह 2 रकात ही पढ़ेंगे। अगर हम मुकीम इमाम की इक्तदा में जमात से पढ़ रहे हैं तो फिर हम ये जोहर असर और आयशा के भी 4 रकात ही पढ़ेंगे। ऐसा नहीं है कि मुकीम इमाम के पीछे आप 2 रकात पढ़कर सलाम फेर दें और बाकी नमाज ना पढ़ें, ऐसा नहीं है। अगर तन्हा पढ़ रहे हैं या फिर मुसाफिर इमाम है, इमाम भी मुसाफिर है, मुक्तदी भी मुसाफिर है, तो फिर वो 4 की जगह 2 रकात ही पढ़ेंगे, ठीक है ना। जोहर असर और ईशा 4 रकात फर्जों को कसर करके 2 रकात पढ़ेंगे, बाकी फजर के 2 रकात फर्ज पूरे पढ़ेंगे, मगरिब के 3 पूरे पढ़े जाएंगे और इसी तरह जो 4 रकात फर्ज हैं उनमें आपने कसर करनी है, ठीक है ना। अच्छा, एक और सवाल ये पूछा जाता है कि अगर हम ने जो है वो सुन्नतें और नवाफिल ना पढ़ी तो इसके बारे में क्या हुक्म है। सफर में सुन्नतें और नवाफिल पढ़नी है या फिर जो है वो फर्ज ही पढ़ने हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि नहीं फर्ज पढ़ने, बहुत सारे लोग कहते हैं कि सुन्नतें भी पढ़नी है। तो इस चीज को अच्छे तरीके से समझ लीजिए। उलमा ने लिखा है कि अगर कोई खौफ का या आपको कोई इस तरह का कोई खौफ नहीं है कि आप सफर में हैं और आपका काफिला निकल जाएगा, सुन्नतें पढ़ेंगे, या फिर आप सुन्नतें और नवाफिल पढ़ते हैं तो आपकी बस निकल जाएगी, गाड़ी निकल जाएगी, ट्रेन निकल जाएगी, अगर कोई खौफ नहीं है तो फिर आप सुन्नतें
اور نوافل بھی پڑھیں گے. سنت مؤکدہ جو ہیں یہ آپ ترک نہیں کریں گے. ہاں اگر سفر میں ہیں, سفر جاری ہے ابھی اور خطرہ ہے کہ گاڑی نکل جائے گی, آپ سنت اور نوافل پڑھیں گے, یا پھر اسی طرح جو ہے وہ آپ کا قافلہ نکل جائے گا, یا پھر ٹرین وغیرہ میں ہیں, یا کوئی اس طرح کا خوف ہے, تو پھر آپ سنت مؤکدہ بھی ترک کر سکتے ہیں, چھوڑ سکتے ہیں, پھر آپ فرض ہی پڑھیں گے. لیکن اگر آپ جو ہے وہ پرسکون ہے, یعنی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, یا پھر جہاں کہیں مقیم ہوئے ہیں وہاں پر رکے ہیں, وہاں پر ظاہری بات ہے آپ کے پاس ٹائم ہے, تو آپ سنت مؤکدہ بھی ادا کریں گے. اور سنتوں میں کوئی قصر نہیں, ظہر کی 4 رکعت پوری پڑھیں گے, اسی طرح عصر کی 4 رکعت, عشاء کی 4 رکعت سنت غیر مؤکدہ, اور وتر یہ بھی آپ پڑھیں گے. ٹھیک ہے نا. صرف قصر جو ہے وہ فرضوں میں, سنتیں اور نوافل جو ہے وہ پوری پڑھیں گے اگر آپ کے پاس وقت ہے, آپ پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. سنتوں میں قصر نہیں ہے. اسی طرح ایک سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ اگر ہم سفر میں ہیں اور قصر نہیں پڑھی کسی نے بلکہ پوری پڑھ لی, تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ دیکھیے, اگر جان بوجھ کر اس طرح کیا تو نماز نہیں ہوگی. جب آپ کے اوپر قصر واجب ہے تو آپ قصر ہی پڑھیں گے. اگر پوری پڑھیں گے تو آپ جو ہے وہ آپ کی نماز نہیں ہوگی. یعنی 4 رکعت ظہر کے 2 پڑھیں گے, 4 رکعت عصر کے 2 پڑھیں گے, 4 رکعت عشاء کے 2 فرض کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے نا. 2 رکعت کر کے آپ پڑھیں گے. اگر کسی نے پوری پڑھ لی تو نماز نہیں ہوگی, وہ نماز اس کو دوبارہ پڑھنی پڑے گی. ٹھیک ہے نا. اب اسی طرح اگر کوئی شخص بھول گیا, یعنی اس نے قصر کرنی تھی, دوسری رکعت میں بیٹھا ہے اور التحیات پڑھ کر وہ تیسری کے لیے کھڑا ہو گیا, تو اب اس کے لیے کیا حکم ہے, یہ مسئلہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیں, اگر تو وہ دوسری رکعت میں بیٹھا ہے, قاعدہ بیٹھا, اس نے التحیات پڑھی, التحیات پڑھنے کے بعد وہ بھول کر تیسری رکعت میں کھڑا ہو گیا. اب تیسری رکعت کے سجدہ کرنے سے پہلے اسے یاد آ گیا, وہ واپس لوٹ آئے اور التحیات پڑھے, سجدہ سہو کرے, اس کے بعد پھر التحیات درود پاک پڑھ کر دائیں بائیں سلام پھیر دے, تو اس طرح اس کی نماز ہو جائے گی. ٹھیک ہے نا. اگر تیسری کا سجدہ نہیں کیا, لیکن اگر تیسری کا سجدہ کر لیا تو اب یہ 1 رکعت اور بھی ملائے, 1 رکعت اور بھی ملائے گا, یعنی اس کے 2 رکعت فرض ہو جائیں گے اور 2 نوافل ہو جائیں گے, اور آخر میں سجدہ سہو یہ کرے گا. یعنی چوتھی رکعت میں جب قاعدہ بیٹھے گا تو اس وقت سجدہ سہو کرے گا, 2 اس کے نفل ہو جائیں گے اور 2 فرض ہو جائیں گے. لیکن اگر کوئی شخص جان بوجھ کر جو ہے وہ 2 کی جگہ 4 پڑھ لیتا ہے تو اس کی نماز ہی نہیں ہوگی, اس کو وہ نماز دوبارہ پڑھنی ہوگی. اچھا, ایک سوال اور بھی پوچھا جاتا ہے کہ جو خواتین جن کی شادی ہو گئی اور وہ اپنے سسرال میں سیٹل ہوگی, وہاں پر جا کر رہ رہی ہیں, تو وہ جب مائکے آئیں گی تو کیا وہ قصر پڑھیں گی یا پوری پڑھیں گی؟ تو یہ بھی بہت اہم مسئلہ ہے, بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں. تو اس حوالے سے بہنوں کو سمجھنا چاہیے کہ اگر وہ اپنے سسرال میں سیٹل ہوگی, وہاں پر رہنے سہنے لگی, اور ان کا جو مائکا ہے ان کے سسرال سے 92 کلومیٹر کم از کم اتنا بنتا ہے یا اس سے زیادہ ہے, تو وہ جب مائکے آئیں گی تو وہ قصر پڑھیں گی, پوری نہیں پڑھیں گی. لیکن اگر وہ وہاں پر عارضی طور پر گئی ہیں, یعنی کچھ دنوں کے لیے گئی ہیں, واپس اپنے مائکے ہی وہ شادی کے بعد بھی رہ رہی ہیں, تو پھر جب وہ واپس آئیں گی تو پھر وہ پوری ہی پڑھیں گی, یہ قصر نہیں کریں گی. یعنی اگر وہ عورت وہاں پر سسرال میں ہی وہ مقیم ہو گئی, وہاں پر رہنے سہنے لگی, تو اب وہ جب مائکے آئے گی اور مائکا اس کا جو سفر بنتا ہے وہ 92 کلومیٹر کم سے کم, یعنی شرعی مسافر وہ بنتی ہے جو شرعی سفر ہے, تو پھر وہ جب مائکے آئے گی تو وہ قصر پڑھے گی, پوری نماز نہیں پڑھے گی. ٹھیک ہے نا. 4 رکعت کو 2 کر کے وہ پڑھے گی. مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی. اگر اس کے علاوہ بھی آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں. بہرحال شرعی مسافر وہ ہے جس کا 92 کلومیٹر کم از کم سفر ہو, اور جیسے ہی وہ شہر سے باہر نکلے گا تو وہ مسافر کہلائے گا. اب جب وہ واپس اپنے شہر میں داخل نہیں ہو جاتا, اس وقت تک وہ قصر ہی کرے گا, وہ مسافر ہے, وہ قصر ہی پڑھے گا, یعنی 4 کی جگہ وہ 2 رکعت کر کے پڑھے گا. مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی. اگر اس کے علاوہ بھی آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کامنٹ کر سکتے ہیں, انشاءاللہ عز و جل آپ کے سوال کا آپ کو ضرور جواب دیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ناظرین, اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو سفر کی نماز کے پڑھنے کے حوالے سے
جتنے بھی مسائل تھے ان تمام مسائل کو آپ کے سامنے بیان کر دیا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو سفر کے حوالے سے نماز قصر پڑھنے کے لیے کوئی بھی مسئلہ پیش آتا ہوگا تو ہم نے اس ویڈیو میں آپ کو بیان کر دیا ہے۔ اللہ تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔